مطلع سماعت کریں حضرات، بطور خاص مطلع جناب حبیب کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں، سماعت کریں۔ جناب حبیب کا کارنامہ بہرحال سب کے مد نظر ہے، سماعت کریں بطور خاص جناب حبیب فوج اشکیہ سے کیا فرما رہے ہیں، سماعت کریں مطلع بطور خاص۔ دیکھیے گا، گستاخی جو گستاخی جس نے کی میرے مولا کی شان میں، سماعت کریں بطور خاص۔ گستاخی جس نے کی میرے مولا کی شان میں، گستاخی جس نے کی میرے مولا کی شان میں، اس کا جواب دوں گا اسی کی زبان میں، اس کا جواب دوں گا اسی کی زبان میں۔ سماعت کریں شعر بطور خاص، بطور خاص سماعت کریں۔ یہ بھی شعر جناب حبیب کے حوالے سے سماعت کریں۔ یہ کہہ کے رن میں آ گیا شبیر کا حبیب، یہ کہہ کے رن میں آ گیا شبیر کا حبیب، دیکھوں گا زور کتنا ہے تیروں کمان میں، دیکھوں گا زور کتنا ہے تیروں کمان میں، دیکھوں گا زور کتنا ہے تیروں کمان میں۔ شعر سماعت کریں حضرات۔ کیا عباس فوج شام کو زندہ نہ چھوڑتا، شعر سماعت کریں حضرات بطور خاص۔ عباس فوج شام کو زندہ نہ چھوڑتا، شبیر آنا جاتے اگر درمیان میں، شبیر آنا، شبیر آنا جاتے اگر درمیان میں، عباسی فوج شام کو زندہ نہ چھوڑتا، شبیر آنا جاتے اگر درمیان میں، شبیر آنا جاتے اگر درمیان میں۔ صاحب فہم حضرات تشریف فرما، شعر پیش کروں، سماعت کریں بطور خاص، بطور خاص دیکھیے گا بھائی، بطور خاص سماعت کریں۔ کہ سارے پیمبروں نے مسلے بچھا دیے، شعر سماعت کریں حضرات۔ سارے پیمبروں نے مسلے بچھا دیے، مصروف جب ہوئے علی اکبر اذان میں، مصروف جب ہوئے علی اکبر اذان میں، مصروف جب ہوئے علی اصغر علی اکبر اذان۔ ایک سلوات پڑھ دیں آپ حضرات، شعر سماعت کریں حضرات، کافیہ بطور خاص سماعت کریں گے بطور خاص۔ کہ گردن پہ تیر کھا کے بھی وہ مسکرا دیا، ناطق بھائی شعر پیش کرو، سماعت کریں، بڑا نفسیاتی شعر ہے سرکار، سماعت کریں شعر۔ گرد
سارے پیغمبروں نے مسلے بچھا دیے، مصروف جب ہوئے علی اکبر اذان میں، مصروف جب ہوئے علی اکبر اذان میں۔ شعر سماعت کریں حضرات۔ کی گردن پہ تیر کھا کے بھی وہ مسکرا دیا، حسن بھائی شعر سماعت کریں۔ گردن پہ تیر کھا کے بھی وہ مسکرا دیا، کیا جانے کتنی جان تھی ننھی سی جان میں، کیا جانے کتنی جان تھی ننھی سی جان میں، کیا جانے کتنی جان تھی ننھی سی جان میں۔ اور یہ بھی شعر سماعت کریں، بہرحال کافی ہے، بہرحال آئیں گے سماعت کریں، شاید کوئی نیا رخ کو سماعت کر لیں بطور خاص۔ کہ شبیر جا رہے تھے سوئے کربلا مگر، سماعت کریں۔ شبیر جا رہے تھے سوئے کربلا مگر، دل ان کا تھا لگا ہوا ہندوستان میں، دل ان کا تھا لگا ہوا ہندوستان میں، دل ان کا تھا لگا ہوا ہندوستان میں۔ اور یہ بھی شعر سماعت کریں۔ اس کا نصیب اس کا مقدر چمک اٹھا، شعر سماعت کریں حضرات۔ اس کا نصیب اس کا مقدر چمک اٹھا، حور کی طرح جو آ گیا شہ کی امان میں، حور کی طرح جو آ گیا شہ کی امان میں۔ اور یہ بھی شعر، بس دو شعر اور سماعت کر لیں بطور خاص، سماعت کریں یہ بھی شعر۔ کی زینب بتائے گی تیری اوقات اے یزید، زینب بتائے گی تیری اوقات اے یزید، زینب بتائے گی تیری اوقات اے یزید، فرش عذاب بچھا کے تیرے ہی مکان میں، فرش عذاب بچھا کے تیرے ہی مکان میں، فرش عذاب بچھا کے تیرے ہی مکان میں۔ اور تضمین بھی شعر سماعت کر لیں۔ کہ جاری رہے بطول کے ارمانوں کا سفر، جاری رہے بطول کے ارمانوں کا سفر، قائم رہے عزائے حسینی جہان میں، قائم رہے عزائے حسینی جہان میں۔ مقتہ سماعت کریں بطور خاص، ایک صلوات پڑھ دیں آپ حضرات، مقتہ کا شعر پیش کرتا ہوں، سماعت کریں بطور خاص، سماعت کریں مقتہ کا شعر حضرات۔ تمام مومنین کی طرف سے پیش کرتا ہوں دعائیہ مقتہ۔ کہ تنویر دیکھ لیتا ہوں تصویر کربلا، تنویر دیکھ لیتا ہوں تصویر کربلا،
ایک تازیہ سجا کے میں اپنے مکان میں، ایک تازیہ سجا کے میں اپنے مکان میں، عباس فوج شام کو زندہ نہ چھوڑتا، شبیر آنا جاتے اگر درمیان میں۔